मकामी क़यादत भी मौजूद है। इमरान खान कुछ देर बाद वीडियो लिंक पर खिताब करेंगे। गवर्नर हाउस लाहौर के अंदर और बाहर सिक्योरिटी हाई अलर्ट है। रेंजर्स और FC एहलकारों ने पोजीशन संभाल ली है। उधर ज़मान टाउन में इमरान खान की रहनुमाओं से मुलाकातें भी जारी हैं। हमारे नुमाइंदगान हमें अपडेट करेंगे। गजनफर खान ने हमें ज्वाइन किया है जो कि गवर्नर हाउस के बाहर मौजूद हैं, जबकि ज़मान पार्क से हमें अपडेट करेंगे सईद बलोच हमारे नुमाइंदे। गजनफर, सबसे पहले आपकी जानिब आना चाहेंगे, आप बताइएगा इस वक्त गवर्नर हाउस के बाहर मौजूद हैं, तहरीक इंसाफ का जो एहतजाज है वो इस वक्त जारी है, कारकुनान की बड़ी तादाद इस वक्त मौजूद है, वहां की इस वक्त सूरत हाल क्या है, अपडेट कीजिएगा हमें। जी बिल्कुल, गवर्नर हाउस में जैसा कि नून लीग की जानिब से इजलास बुलाया गया था और उसमें अताउल्लाह तार और ख्वाजा सलमान रफीक और ख्वाजा साद रफीक के साथ साथ राना सनाउल्लाह भी मौजूद थे और वज़ीर आला की डिनोटिफिकेशन जो है उसका फैसला नहीं किया गया, जिसके बाद वो रहनुमा गवर्नर हाउस से रवाना हो गए। उसके बाद तकरीबन 5 बजे के करीब जो है वो PTI के कारकुनान यहाँ पर आना शुरू हो गए। गवर्नर हाउस के बाहर बड़ी तादाद में इस वक्त कारकुनान जो है वो गवर्नर के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा कर रहे हैं और यहाँ पर जो मुजाहरे की जो क़यादत है वो हमाद अजहर और मियां महमूद रशीद जो हैं वो कर रहे हैं। इस वक्त दोनों कायदीन जो हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं और कारकुनों की बड़ी तादाद जो है वो यहाँ पर नारेबाजी कर रही है और पार्टी के गीत जो है वो भी गाए बगाए जो है वो चलाए जा रहे हैं। ताहम माल रोड गवर्नर हाउस की एक रोड जो है वो ब्लॉक कर दी गई है और उस पर पिछले जो सिग्नल है उस इशारे से डायवर्जन लगा दी गई है। ताहम सिक्योरिटी की अगर मैं बात करूं तो तकरीबन 20 रिजर्व जो हैं वो पुलिस की यहाँ पे डिप्लॉयड की गई हैं। गैर मामूली जो है वो सिक्योरिटी के इंतजाम जो हैं वो किए गए हैं। रेंजर जो है वो अंदर तैनात की गई है, जबकि FC की 4 से 5 जो रिजर्व हैं वो भी अपने सादो सामान के साथ अंदर मौजूद हैं। खारदार तारें और बैरियर्स लगाकर मेन गेट जो है गवर्नर हाउस का उसको कॉर्डन ऑफ कर दिया गया है और यहाँ पर कारकुनों की बड़ी तादाद जो है वो एहतजाज कर रही है। तो गवर्नर हाउस के बाहर से हमें अपडेट कर रहे हैं गजनफर खान, वहां पर PTI एहतजाज कर रही है। गजनफर, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिए। अब रुख करते हैं ज़मान पार्क का, जहां पर सईद बलोच हमारे साथ मौजूद हैं। सईद, आज सारा दिन चेयरमैन तहरीक इंसाफ से मुलाकातों का सिलसिला जारी रहा है। आज स्वीपिंग भी हुई है, वहां पर स्पेशल ब्रांच के लोग भी आए थे। अब क्या सूरत हाल है वहां पर और कौन कौन सी अहम शख्सियात यहां पहुंची हैं? आज सारा दिन जो भी रहा है हमारे नाजरीन को अपडेट कीजिएगा। जी, चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान का आज का दिन भी खासा मसरूफ था और सियासी एक्टिविटीज़ उन्होंने यहाँ पर जारी रखी। आज उनके साथ जो है वो इस वक्त भी फवाद चौधरी और सेनेटर शिबली फराज जो है उनसे मुलाकात इस वक्त कर रहे हैं और बताया गया है कि जब इमरान खान खिताब करेंगे तो उस वक्त भी वो मौजूद होंगे और उनके साथ ही बैठ के उनका जो खिताब है जो कि उन्होंने अवाम से करना है वो सुनेंगे। इससे पहले ख़वातीन अराकीन पंजाब असम्बली से इमरान खान की मुलाकात हुई है और लॉयर्स का एक वफद भी उनसे मिलने के लिए आया था, उनसे भी मुलाकात हुई है। लॉयर्स के वफद के साथ और ख़वातीन अराकीन पंजाब असम्बली के साथ जो उनकी मुलाकात हुई है और वहाँ से जो अंदरूनी कहानी हमारे सामने आई है उसके मुताबिक वकला ने इमरान खान को ये यकीन दिलाया है कि वो पहले भी उनके साथ थे, अभी उनके मौक़िफ़ के साथ हैं। उनका यह कहना था कि इमरान खान साहब का मौक़िफ़ जो है वो आइनी है और कानूनी है, इंतखाबात का मुतालबा करना उनका हक है, इसमें कोई गैर आइनी बात नहीं है। जबकि गवर्नर पंजाब की तरफ से जो मूव किए गए हैं वो गैर आइनी है और उन्हें हम अगर ज़रूरत पड़ी तो अदालतों में चैलेंज भी करेंगे और वहाँ से हमें इंसाफ मिलेगा। उन्होंने कहा कि उनकी पूरी सपोर्ट इमरान खान के साथ है और उन्होंने ये भी कहा कि स्पीकर ने जो रूलिंग दी है वो भी आइनी है और कानून के दायरे में है और अगर मामला अगर अदालतों में गया तो वहाँ से भी हम सुरखरू होंगे। दूसरी जानिब ख़वातीन अरकान पंजाब असम्बली के साथ जो मुलाकात हुई है इमरान खान की, उसमें इमरान खान ने उन्हें अपने मौक़िफ़ से आगाह किया और उनकी असम्बलियों की तहलील और आइंदा इंतखाबात की तैयारियों के हवाले से भी उनके साथ बातचीत की। इसमें ख़वातीन अरकान असम्बली ने इमरान खान को यह मशवरा दिया, खास तौर से आपदा राजा रुकन पंजाब असम्बली ने कि खान साहब जारी है, मुलाकातों का जो सिलसिला है वो जारी है। कहा जा रहा था कि आज इमरान खान जो है वो वीडियो लिंक के जरिए खिताब भी करेंगे। क्या इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि कब तक वो वीडियो लिंक से खिताब करेंगे? कोई वक्त दिया गया है? जी 6 बजे का वक्त है। पहले तो 4 बजे का टाइम दिया गया था, उसके बाद अब बताया गया है कि 6 बजे के बाद जो है वो वीडियो लिंक के जरिए खिताब करेंगे। आज पार्लिमानी पार्टी जो PTI के उसका भी इजलास था, तहम अभी कुछ देर पहले ख़वातीन के साथ जो उनकी मीटिंग थी वो ख़त्म हुई है और जिसमें ख़वातीन ने जो अंदर की कहानी है उसमें उन्होंने उन्हें ये मशवरा दिया है कि आइंदा खान साहब ख़वातीन का
انتخاب کرتے وقت جو ہے وہ ان کے خود انٹرویو کریں، کیونکہ پچھلی دفعہ بھی جو خواتین سفارش پر منتخب ہوئی تھیں رکن پنجاب اسمبلی، انہوں نے ہمیں دھوکہ دیا، جس پر انہوں نے کہا کہ آپ عمران خان سوچ سمجھ کے فیصلہ کریں اور خود انٹرویو کر کے آئندہ انتخابات میں جو خواتین کی مخصوص نشستیں ہیں ان پر ان کے انٹرویو کر کے ان کا انتخاب کریں، اور کسی بھی سفارش کو جو ہے وہ نہ مانیں جس پر عمران خان نے انہیں یقین دہانی کرائی کہ آئندہ وہ اس معاملے کو خود سنجیدگی کے ساتھ دیکھیں گے، اور انہوں نے خواتین سے پر زور دیا کہ وہ انتخابات کی تیاریاں کریں۔ انہوں نے کہا کہ جیسے ہی یہ عدم اعتماد کا معاملہ جو ہے وہ ختم ہوگا اس کے بعد اسمبلیاں تحلیل کر دی جائیں گی اور اس کے بعد صاف شفاف انتخابات کی طرف ہم جائیں گے، اور خواتین کا کردار جو ہے اس میں کلیدی ہوگا، اور خواتین اپنے اپنے حلقوں میں ڈور ٹو ڈور کیمپین کریں اور انتخابات کی تیاری کریں۔ پارلیمانی پارٹی کا اجلاس بھی آج بلایا گیا ہے۔ پہلے یہ بتایا گیا تھا کہ یہ شاید زمان پارک میں ہوگا، لیکن بعد میں اطلاع ملی کہ اب وہ ایوان وزیر اعلیٰ میں ہوگا، اور اب ساتھ موجود رہے گا۔ غضنفر، آپ سے جاننا چاہیں گے، اس وقت لوگوں کی بڑی تعداد جو ہے وہ گورنر ہاؤس کے باہر موجود ہے، تو سیکورٹی کے کیسے انتظامات کیے گئے ہیں؟ اس کے ساتھ مجھے یہ بھی بتائیے گا غضنفر کہ کیا کوئی پی ٹی آئی کا رہنما بھی اس احتجاج کے اندر شرکت کے لیے آیا تھا؟ جی بالکل، حماد اظہر اور میاں محمود الرشید جو ہیں وہ اس وقت یہاں پر احتجاجی جو قافلہ ہے پر موجود ہیں، اور وہ گائے بگائے جو ہیں وہ خطاب بھی کر رہے ہیں۔ میاں محمود الرشید کا یہی کہنا تھا کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ اسمبلیاں توڑ کر عوام کے اندر جانا چاہتی ہے، لیکن مخالفین جو ہیں وہ عوام کے اندر جانے سے گھبرا رہے ہیں اور الیکشن نہیں کروا رہے۔ تاہم گائے بگائے جو ہیں وہ خطاب بھی کیا جا رہا ہے اور پارٹی گیت بھی جو ہیں وہ چلائے جا رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ خوب نعرے بازی بھی جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ اگر میں سیکیورٹی کی بات کروں تو سیکیورٹی کے غیر معمولی انتظامات جو ہیں وہ دیکھنے میں آ رہے ہیں۔ جو مین گیٹ ہے گورنر ہاؤس کا، اس کے باہر لوہے کے جو ہیں وہ بیریئرز لگا دیے گئے، جس کے بعد خاردار تاریں، اور اس کے آگے اینٹی رائٹ فورس کو جو ہے ساز و سامان کے ساتھ جو ہے وہ ڈپلوئڈ کیا گیا۔ تقریباً 20 ریزرو جو ہیں وہ گیٹس اور احاطے میں جو ہیں وہ لگائی گئی ہیں، جن میں تقریباً ایک ریزرو میں 20 اہلکار موجود ہوتے ہیں۔ اگر ایف سی کی ریزرو کی بات کی جائے تو 4 سے 5 ایف سی کی ریزرو جو ہیں وہ اندر موجود ہیں اپنے ساز و سامان کے ساتھ، اور مین گیٹ کے بالکل انٹرس پر ہی جو ہے اندر کی سائڈ پہ رینجرز کے جو جوان ہیں وہ بھی تعینات کیے گئے ہیں، اور جو سرویلنس ہے وہ کیمروں کی مدد سے جو ہے وہ کی جا رہی ہے اس احتجاجی مظاہرے کی۔ مظاہرین میں خواتین، بچے اور مردوں کی بڑی تعداد یہاں پر موجود ہے، اور ایک سائڈ کی روڈ جو ہے اس احتجاج کی وجہ سے جو ہے وہ بلاک ہے، اور پچھلے جو چوک ہے چیئرنگ کراس اور اس کے علاوہ جو دیگر جو سائڈ پہ چوکس ہیں ان کو بیریئرز لگا کر متبادل راستے جو ہیں وہ شہریوں کو فراہم کیے گئے ہیں۔ تاہم گورنر ہاؤس سے کینال مال روڈ تک جو ہے وہ ٹریفک معطل ہے۔ جی، گورنر ہاؤس لاہور کے باہر سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے غضنفر خان، اور زمان پاک کے باہر سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے سعید بلوچ۔ آپ دونوں کا بہت شکریہ، اور اسی پر مزید بات کرنے کے لیے ہمیں اس وقت جوائن کیا ہے بیورو چیف لاہور سلیم شیخ صاحب نے۔ سلیم صاحب، یہ بتائیے گا کہ جس طرح سے آپ نے خبر دی تھی کہ گورنر کو ڈی نوٹیفائی کرنے کے لیے جو سارا کل ایک ماحول بنا ہوا تھا، اور وزیر داخلہ رانا ثنا نے بھی اس حوالے سے بیانات دیے تھے، آپ نے خبر دی تھی کہ ڈی نوٹیفائی کرنے کے عمل کو فی الحال مؤخر کیا جا رہا ہے اور اس پہ مزید مشاورت کی جائے گی۔ دوسری جانب اب اسپیکر پنجاب اسمبلی جو ہیں انہوں نے بھی کہا ہے کہ ہم گورنر کے لیے جو خط لکھ رہے تھے صدر مملکت کو، ہم نے اسے بھی روک دیا ہے۔ تو بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ دونوں طرف سے کوئی انڈرسٹینڈنگ نظر آ رہی ہے۔ جی، اس کو انڈرسٹینڈنگ کہہ لیں یا قانونی ضابطے کہہ لیں، کیونکہ قانونی ضابطے اس کو ہم زیادہ کہیں گے کہ قانونی ضابطے پورے کرنا بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ جو آج گورنر ہاؤس میں دوپہر اجلاس ہوا تھا 1 بجے اور تقریباً یہ 2:30 بجے تک جاری رہا، تو اس میں جو ہے وہ قانونی نقطے جو ہے وہ سارے ڈسکس کیے گئے تھے، اور اس میں پھر یہ فیصلہ کیا گیا کہ ابھی جو وزیر اعلیٰ پنجاب کو ڈی نوٹیفائی نہ کیا جائے، کیونکہ اگر وزیر اعلیٰ پنجاب کو فوری طور پر ڈی نوٹیفائی کر دیا تو پھر یہ کیس عدالتوں میں جائے گا، اور عدالتوں میں جانے سے جو ہے وہ پھر ہماری سبکی ہوگی، کیونکہ اس میں یہ بات بھی زیر غور آئی تھی کہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہیں یہ نہیں کہا کہ وہ اعتماد کا ووٹ لینے سے انکاری ہے، کیونکہ اس میں تو جو کہا گیا تھا وہ اسپیکر کی طرف سے کہا گیا تھا، اور اسپیکر نے کہا تھا کہ جو گورنر نے کہا ہے کہ اعتماد کا ووٹ لیا جائے وہ غیر آئینی اور غیر قانونی ہے، کیونکہ آئین کے تحت جو ہے گورنر اس وقت کسی کو کہہ سکتے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کو اعتماد کا ووٹ لینے کو جب اسمبلی کا سیشن نہ چل رہا ہو، کیونکہ ان کا یہ کہنا تھا کہ اس وقت اسمبلی کا سیشن چل رہا ہے اور چلتے ہوئے سیشن میں جو ہے وہ اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے نہیں کہا جا سکتا۔
اس لیے انہوں نے کل رولنگ دی تھی اور آج جو ہے اپنا ایک خط جو ہے گورنر پنجاب کے نام لکھ دیا اور اس میں کہا ہے کہ میں نے جو کل پنجاب میں موجودہ سیاسی بحران کے حوالے سے اپنا تجزیہ پیش کر رہے تھے بیورو چیف لاہور سلیم شیخ، بہت شکریہ آپ کا۔